السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا دوست ظفر الدین اور آپ دیکھ رہے ہیں حیدرآباد ٹوڈے نیوز۔ آج آپ ناظرین شہر حیدرآباد حلقہ جوبلی ہلز کے سلطان نگر، یادگیری نگر اور کارمیکا نگر میں ٹی آر ایس ورکنگ پریسیڈنٹ جناب کے ٹی آر کے ہاتھوں عوام کی سہولت کے لیے بستی دواخانے کا افتتاح عمل میں آیا، جس میں جوبلی ہلز کے ایم ایل اے جناب ماگنٹی گوپی ناتھ، جی ایچ ایم سی میئر جناب بنتو رام موہن، جی ایچ ایم سی کمشنر خیرت آباد ایم آر او محترمہ حسینہ بھی موجود تھے۔ اس موقع پر ڈویژن پریسیڈنٹ دیدی پیا، سنجیویا، وجے مدیراج، لیاقت علی، ناگراج، سی این ریڈی، وینو گوپال یادو اور صابر کے علاوہ مقامی ٹی آر ایس کے کارکن بھی موجود تھے۔ آئیے دیکھتے ہیں اسی کی ایک رپورٹ۔